نہیں وہ زیر تفتیش ہے ابھی, اور ابھی ہم اس کا میچنگ کریں گے کہ اس سے اس کا کیا لنک بنتا ہے, وہ تو آگے چل کے تفتیش میں سامنے آئے گا. ایم ٹیز اگر میچ کرتے ہیں یا فوٹیج میچ کرتی ہے تو وہ آپ کو بتا دیں گے شام تک. اب تک کے واقعے کے مطابق کچھ اب تک کے معاملہ کے واقعے کس طرح رونما ہوا کچھ نہیں دیکھے ابھی تک ہمیں یعنی گواہ نہیں ملا. جیسے یعنی گواہ ملتا ہے یا موقع سے کوئی چیز ملتی ہے, فنگر پرنٹ, ایم ٹیز, ہول یا فوٹیج ملتی ہے تو آپ کو بتا دیں گے شام تک. بتا دیں لگتا ہے سر کوئی اس میں جو ہے کالا دم تنظیمیں ہو سکتی ہیں یا کوئی اور گروہ ہو سکتا ہے, کیا آپ کہہ سکیں؟ دیکھیں یہ تو کہنا بہت موجود تھے گاڑیوں کو نشانہ بنانے کے حوالے سے تھریٹ تھے؟ نہیں ایسا اس طرح کا کوئی تھریٹ تو نہیں تھا. باقی آپ پتہ ہے کراچی میں ہر وقت کوئی نہ کوئی وقوع ہوتا رہتا ہے. باقی اس کا ہم چیک کرتے ہیں کہ پچھلے واقعے سے اس کا کیا تعلق ہے اور یہ کس ادارے کی تھی. یہ آپ کو ہاسپٹل بھیجا گیا, باقی اب ہم کرائم سین کا معائنہ کر رہے ہیں. میرا مائک میں پکڑ کچھ پتا تھا چل سکا ہے. موٹر سائیکل پر سوار مسلمان تھے جنہوں نے نشانہ بنایا. اسپتال نے تصدیق کی ہے کہ ایک رزاق نامی پاک فوج کا جوان ہے وہ اس واقعے میں شہید ہوا ہے, اور خادم نامی جوان ہے وہ شدید زخمی ہے. اس چیز کی تصدیق کریں گے کہ کچھ ایکسپائری ہے یا صرف زخمی ہے؟ نام تو نہیں معلوم, کنفرم نہیں ہے لیکن ایک شہید ہو گیا ایک شدید زخمی, یہ بات کنفرم ہے. سر موقع سے ابھی تک کیا شواہد مل سکے؟ 9mm پسٹول کا استعمال کیا گیا, دیگر بڑا اسلحہ استعمال کیا گیا؟ موقع پہ ہماری جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے اور فارنسک ٹیم ہے وہ فنگر پرنٹ اور ہولوں کے لیے معائنہ کر رہی ہے. جیسے کوئی تفصیلات آپ کو. گاڑی میں دو ہی جوان موجود تھے یا اور بھی دیگر جوان موجود تھے؟ ابھی ہم جس ادارے کی گاڑی ان سے پوچھ کے آپ کو بتائیں. مشتاق مہر صاحب ایسا ہی ایک واقعہ دو تین ماہ پہلے بھی پیش آیا تھا صدر میں, اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں کیا سمجھتے ہیں؟ وہ جو واقعہ ہوا تھا اس کے بھی ڈیٹیکٹ ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے؟ جو تفتیش ہے ابھی, اور ابھی ہم اس کا میچنگ کریں گے تو اس سے اس کا کیا لنک بنتا ہے وہ تو آگے چل کے تفتیش میں سامنے آئے گا. ایم ٹیز اگر میچ کرتے ہیں یا فوٹیج میچ کرتی ہے تو وہ آپ کو بتا دیں. ٹھیک ہے. اب تک کے واقعے کے مطابق کچھ اب تک کے معاملہ کے واقعے کس طرح رونما ہوا کچھ نہیں دیکھے ابھی تک ہمیں کوئی یعنی گواہ نہیں ملا. جیسے یعنی گواہ ملتا ہے یا موقع سے کوئی چیز ملتی ہے, فنگر پرنٹ, ایم ٹیز, فون یا فوٹیج ملتی ہے آپ کو بتا دیں. کس طرح کا لگتا ہے سر کوئی اس میں جو ہے کالا دم تنظیمیں ہو سکتی ہیں یا کوئی اور گروہ ہو سکتا ہے, کیا آپ کہہ سکیں؟ دیکھیں یہ تو کہنا بہت تھریٹ موجود تھے گاڑیوں کو نشانہ بنانے کے حوالے سے تھریٹ تھے؟ نہیں ایسا اس طرح کا کوئی تھریٹ تو نہیں تھا. باقی آپ کو پتا ہے کراچی میں ہر وقت کوئی نہ کوئی وقوع ہوتا رہتا ہے. باقی اس کا ہم چیک کرتے ہیں کہ پچھلے واقعے سے اس کا کیا تعلق ہے اور یہ کس ادارے کی تھی. یہ آپ کو شام تک ہم تھوڑی دیر میں پیش کریں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو. ایڈیشنل آئی جی کراچی مشتاق مہر اب سے کچھ دیر پہلے میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, اس وقت جائے ہر ہی موجود ہیں وہ, اور انہوں نے اس حوالے سے یہ کہا کہ کوئی عینی شاہد سامنے نہیں آیا جس سے معلومات حاصل کی جا سکے اس واقعے کے بارے میں, لیکن فرانزک ٹیم اس وقت موجود ہے موقع پر اور وہ تمام تر شواہد کو اکٹھا کر رہی ہے.